तमाम लापता अफराद को अस्सलाम वालेकुम। मैं गुआरा में ब्रासा मैं गुजारिश शुआरा मन्ने अलखामरी बचटों का मैं पिछला पता है 2015 जुड़ते 2024 रो कोई चियाल वाले सिनी जुड़ते तांता बच्चा जगिते फोन चेका लोटे थी शिबिया कंठा वो तो जरूरी कार है इत का 15 जनवरी पाना पछता कई चियाल वाल नहीं थी मैं इंतजार से 8वें नंबर बुस्की थी 8वें नंबर बुस्की थी तो जुड़ता उठती चियाल वाले सिनी 2015 दगिर 2024 रो कोई चियाल वाले सिनी मारंदा दरना गोनु मारंगा पजिया हरंदा सर पुजे नगा लेकिन चे कसूरी ऐसी नहीं कंदगी खुशी अदालता पेश कनी इची ने ऐसी साबित रिया कनी चिया मच का दुश्मन जुल्मा करने गए हर बलोच चका जुल्मा करने गए या मैं पित नहीं हजारे में पित गारा हजारे में ब्रास गारा बलोचा या अनबित यक बित मारंगा पजिया जक्कित लेकिन ये चुप्पी नहीं दे मारे चिकन खाना गए मारंगे टोका मर जक्कगी मारंगा हर दरना कैसे दरना वागोनु में इस्लामाबाद दश्ता पापा जी जमी लेकिन कर तो हर कोटा दरना वागोनु में वल्ला नहीं मैं तैयारी भी तो ग्वादर है कोटा जो कोच अंदर कतों सो मस्तूंगा मैं कोच अंचे का अमला भी था कोच जनक भी था मैं संग शहीद भी था शीशा बोरे तो थी टायर बचतो थी मरचिया बग्वादरा नहीं थी मैं तो मेरे ऐसी न रोगे जमी मैं ये मुच्चिए कन समोदा पर डॉक्टर मारंग मांदाश्ते हैं मारा तक न मिलता मां निष्ठो में न टायर बचतो थी निष्ठो सह रोशा तो वस्तुंगा निष्ठो रोडा निस्तरा चिया मैच का दुश्मन जुल्बा करने बलोचा या अनबे यक बे वापस मगर तो कोटा जूनिस्टिया निस्टिया वत की 4वीं 5वीं रोश मारा ए जूनिस्टिया का निस्टिया रासा मा खुशियां बनिस्टिया ना मा मजबूरिया दुश्मन हमार मजबूरिया मात को निस्टिया पर यक बेत करो बेत नियता गणित ए कुल्ला सरका ए दुश्मन का सनैली ए दुश्मन भी तो कुल्ला नहीं चक्का के पर करो बेत हर कलम में मारंगा जुड़ता कलम जीरेगी यान बीगी यक बीगी नियत यक कनेगी पर ए दुश्मन मार नैली बलोचा यान कनेगी मार सारा लेकिन चौकी नियत का शेर थोड़ा दिमेर का बैठ दांत में मर्दों रिया नगुस्ती तो नगुस्ती लेकिन ये मारे लगी नहीं रोड निसरा मारे निंदगी है रोज शब मानिष्ट दवाईला वरगा लेकिन कड़ो नवी की मारे एक का दांत में मर्दों रिया नगुस्ती नियम में ठोका कने शेर 5 लाख दया नखून ना पर 5 लाख मारे इच्छी जरूरत ना मार सी मर्दो जरूरत था 5 लाख का बात है बिची बाड़ा ना मैच करना आका जुल्मा करना गए आज का दुश्मन मैसरा जुल्मा करना मुल्क में वतन में मैसरा चीज जुल्मे करना ऐसे मारे पोला कंत चुई मर मत तांगो रोवत अरे तरह के से पोला कंत तर चुई नहीं है तरह के बस इंदा बिया ऐसे मार शनाख्ती पोला कंत शनाख्ती दिखाओ इलाका कहीं वतन कहीं है तो पर बना जते गिरी तना का मैसरा जुल्मा करना है पर गुब्बासा गोरा चौकनियत का मेरा यक बित बेत बलोचंग यान बित नीता गंदे पर मारंग रन मारे लेकिन नहीं सिंग जीरो नाराजन पर मारंग पजी हमारे जक्का की है नारे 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 बलोच नारे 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 बलोच नारे बलोचिस्तान नारे बलोचिस्तान नारे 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 बलोच तमाम लापता अफराद को तमाम लापता बराह को नारे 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 बलोच नारे बलोचिस्तान अस्सलाम वालेकुम। ये लवाकिन जो कुछ माह कबल आते थे वो बात करके सिर्फ ये नारा बुलंद करते थे कि हमारे लापता नौजवानों को बाजियाब करें, मगर हम रियासत के शुक्रगुजार है कुछ कि उन्होंने हमें इस कदर हिम्मत दी कि ना सिर्फ हम अपने नौजवानों की बाजियाबी का मुतालबा करते हैं बल्कि अपनी सरजमीन का नारा भी बुलंद कर रहे हैं। ये आपके जब और जुल्म का वो तसस्सुल है कि जो हमें तावानाई फराम कर रही है, कि जो हमें ताकत बख्श रही है कि ना सिर्फ हम अपने लापता नौजवानों बल्कि अपने जमीन की बका की भी अब जंग लड़ने को तैयार है आपसे। ये जंग आपने शुरू की है, इसे
ختم عوام کرے گی اور وہ بلوچ عوام ہے. نہ ہم اپنی سرزمین پہ اس جب کو رہنے دیں گے، نہ ان جابروں کو کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بلوچستان میں اپنی حکومت قائم کریں گے، کہ وہ بلوچستان کے وسائل لوٹ کر وفاق کو پالیں گے. ایسا ہرگز نہیں ہے. بعض مقصدس بلو پند خواری سے، منزلس ارے سختو اور کے انتظاری سے. بعض مقصدس بلو پند خواری سے، مقصدس ارے سختو اور کے انتظاری سے. اب فضول ایچ سنگت قافلہ شہید آتا، اب فضول ایچ سنگت قافلہ شہید آتا. اور تو نن ستم کے نک دن کے او کیک ننتو، اور تو نن ستم کے نک دن کے کیک او ننتو، او دنن ختم کے نک دن کے کیک او ننتو. رحم اچ کرو یف قاتلہ شہید آتا، رحم اچ کرو یف قاتلہ شہید آتا. اب میں درخواست کروں گی احمد بلوچ سے کہ جن کے کزن کو لاپتہ کیا گیا ہے وہ آئیں اور آپ سے بات کریں. تمام لاپتہ افراد کو، تمام لاپتہ افراد کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز پروکار، میری جوش کے خون کے ٹکڑے، میرے پل کی جانیں، السلام علیکم. مجھے آج فخر ہے کہ میں بلوچ اور بلوچ گھر سے تعلق رکھتا ہوں. بلوچ یاد رکھنا ایک سوچ ہے جس کو بھی کبھی نہ بدلا تھا، نہ بدلیں گے، نہ بدلا ہوگا. مسئلہ 50 یا 25 کا نہیں، آج مسئلہ وفاق اور بلوچستان کی رائے عمل کا ہے. اور آج کتنی شرم کی بات ہے، آج بلوچستان کے فیصلے اسلام آباد کے عالیشان مقام میں کی جاتی ہے. کتنی شرم کی بات ہے. میرے دشمن کو کہو اگر تم اپنے قبر پہ بھی جا کے چھپو گے، ہم تمہاری قبر پہ آ کے تمہارے لاش کو نکال کے تمہارے روح کو تڑپ پائیں گے. انجام تمہارا کیا ہوگا یہ سوچ کے بتانا. میں ذاتی ایک بلوچ اور ایک بلوچ گھر سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن میری آواز ہزار ان بدتروں سے بھی بہتر ہے. آج کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ؟ آج ہمارے بچے لاپتہ اور کرنل کے بچے آج ڈاکٹری کی پوسٹ حاصل کرنے کے لیے آج اسلام آباد کے عالیشان مقام میں بیٹھے ہوئے. ارے کون سے ظلم کر رہے ہو ہمارے ساتھ؟ ارے ہم بلوچ ہوئے تو کیا غلطی کیا؟ ارے بلوچ تھے، ایک سوچ رکھا تھا، وطن ہمارا، نام ہمارا، کام تمہارا کیوں؟ آج پورا پنجاب بلوچستان سے چل رہا ہے اور تم کہتے ہو بلوچستان میں کچھ نہیں. ارے بے غیرت کہاں مر گئے تم؟ جب گیس جہاں سے جا رہا ہے اور سوئی گیس جہاں عورت لکڑی پہ روٹیاں پکا رہے ہیں. اور کتنی شرم کی بات ہمارے لیے ہو سکتی ہے اس بلوچستان میں رہ کے ہم اپنے فیسلٹیز کے بھی قابل نہیں ہے. ایسے بھی وطن ہے ہمارے ساتھ. یہ تو اسلام میں ہے کہ بھائی اپنے وطن کے لیے لڑو، اپنے وطن کے لیے شہید اور قربان ہو جاؤ. اور آج دشمن کا پینٹ گیلا ہو گیا. آج ہماری راجی مچھی کو دیکھ کر اس کی کتنی چیتڑے اڑ گئے. کہتا ہے کہ بلوچ ایک ساتھ نہیں ہو سکتے. آج 60 لاکھ بندے دیکھ کے تمہارے ہوش اڑ گئے. کہاں تھے تم؟ اور میں آخر میں کہنا چاہتا ہوں، میں اس شیر کا بیٹا ہوں جس کا سینہ خون سے رنگا ہوا تھا. وہ پھر بھی آزادی مانگ رہا تھا میرے دوستوں، پھر بھی آزادی مانگ رہا تھا. مجھے جلا دینا یا دفنا دینا، بس ایک گونٹ وطن کا پانی پلا دینا. ارے تم کہتے تھے تم بات نہیں کر سکتے، آج تم مقابلہ نہیں کر سکتے ہمارے اس چھوٹی بچی کا. تم کیا ہو ہمارے سامنے؟ ایک چیتڑے بھی نہیں ہو. کب تک ہم گٹ گٹ کے جیئیں گے؟ اس وطن کو دیکھ کے دل تو خون اٹھتا ہے. اس وطن کو دیکھ کے دل تو خون اٹھتا ہے. اٹھو میرے جوانوں، اٹھو آج اپنا بدلہ لو. آج مسئلہ 50 یا 25 کا نہیں، آج مسئلہ وفاق اور بلوچستان کی رائے عمل کا ہے. اگر تم چاہتے ہو ہم ایک ہو جائے تو ہمارے وطن سے ایسے نکل جاؤ جیسے پنچھی نکل جاتے اپنے گھونسلے سے. تم کتنے بلوچ مارو گے ہم اتنے اٹھیں گے. ہر ماں ایک مارنگ پیدا کرے گی، ہر ماں ایک سمی دین پیدا کرے گی، ہر ماں ایک بیبی پیدا کرے گی. اگر تم کتنے کو مارو گے؟ تم تو کہتے بلوچستان میں عوام نہیں ہے. آج 60 لاکھ کو دیکھ کے تمہیں کیا ہو گیا؟ آج مسئلہ نہیں یہ نہیں کہ میرے گھر سے بندہ گیا، آج مسئلہ یہ ہے کہ بلوچستان کے گھر سے بندہ گیا ہے.
کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, کون سے ملک میں رہ رہے ہیں ہم, اس کو کہتے ہیں بلوچستان. کس نام پہ لے کے ہم جی رہے ہیں؟ بلوچ تو ایک الگ ملک ہے, مگر اس کو ان کمینوں نے اپنے ساتھ ملا کے کیا کیا کر دیا. بلوچ کے روڈوں کو دیکھو اور پنجاب کے روڈوں کو دیکھو. کیوں بلوچ عوام نہیں ہے, بلوچ کے دل میں نہیں ہے؟ کیوں بلوچ ایجوکیشن نہیں حاصل کر سکتا ہے؟ we get education but without any facilities. We are alhamdulillah, we are Muslims. You see, we are not together Muslims, but we are Muslims, so give our rights and come here and die to ourselves. How you say we are don't tell English? We are tell English, we are tell alhamdulillah 5 languages, but you are not coming here. You are not standing in front of ourselves. What are you doing, Mr. Pakistani bad government of this like that? Thank you everyone. तमाम लापता अफराद को तमाम लापता अफराद को तमाम लापता अफराद को बलोच नस्ल कुशी, बलोच नस्ल कुशी, बलोच नस्ल कुशी. अब मैं सुमैया बलोच को बुलाना चाहूंगी.